शालोम प्यारे भाई और बहनों, बच्चों कैसे हैं आप। आज आप देख रहे हैं कि हम समंदर के किनारे बैठे हैं। सूरज निकल रहा है और बल्कि निकल चुका है और ऊपर आ गया है। यहाँ पर बैठे हुए ऐसा मंज़र लग रहा है जैसे रूह खुदावंद जो है वो पानियों पर जुम्बश कर रही हो। आज हम मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील में से लगे और यकीनन अगर हम रूह की बात करेंगे, रूहुल कुद्स की बात करेंगे, तो आज हम पेंतिकोस्त की ईद के बारे में बात करेंगे। तो आइए पहले आज का कलाम सुनते हैं मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील में से और उसका 20वां बाब। उसी रोज़ हफ्ते के पहले दिन शाम के वक्त, जब उस जगह के दरवाज़े जहाँ शागिर्द जमा हुए थे यहूदियों के खौफ से बंद थे, यीशु आकर बीच में खड़ा हो गया और उनसे कहा, तुम्हें सलामती हो। और ये कहकर अपने हाथों और पसली को उन्हें दिखाया। पस शागिर्द खुदावंद को देखकर खुश हुए और यीशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हें सलामती हासिल हो। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है, मैं भी उसी तरह तुम्हें भेजता हूँ। उसने ये कहकर उन पर फूंका और कहा, तुम रूहुल कुद्स लो। जिनके गुनाह तुम मुआफ़ करोगे उनके मुआफ़ किए जाएंगे, जिनके गुनाह कायम रखो उनके कायम रखे जाएंगे। इंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारी तमाम ख़ताएँ मुआफ़ की जाएं। हम यह मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील में हैं और ये उसी रोज़ हफ्ते के पहले दिन, यहाँ जो हफ्ते का पहला दिन है वो हमें तकवीन की किताब की तरफ ले जाता है। पहला दिन यानी नई दुनिया की शुरू। तो आज खुदावंद यीशु मसीह एक नई दुनिया की शुरू कर रहे हैं और उस जगह जहाँ शागिर्द जमा थे उसके दरवाज़े बंद थे। अभी तक ये नई दुनिया खुली नहीं, उसके दरवाज़े बंद हैं। और ये खौफ की वजह से, ये खौफ कौन सा था? ये शागिर्दों का वो खौफ था कि कहीं उनका भी जो है इख्तिताम जो है वो खुदावंद यीशु मसीह की मौत की तरह ना हो जाए, कहीं उनको भी सलीब पर ना चढ़ा दिया जाए। उस खौफ की वजह से वो शागिर्द वहाँ पर बंद थे। यीशु आकर उनके बीच में खड़ा हो गया। जब खुदावंद यीशु मसीह, जो ज़िंदा खुदावंद यीशु मसीह की हम बात करते हैं, तो वो ना उनके आगे है ना उनके ऊपर, बल्कि दरमियान में बीच में खड़ा हो गया। इसका मतलब ये है कि खुदावंद यीशु मसीह की जो कुर्बत है, जो फासला है, वो सबसे बराबर है, वो दरमियान में है। और कोई भी शख्स उनके ज़्यादा करीब या ज़्यादा दूर नहीं, बल्कि सब जो लोग हैं वो उतने ही फासले पर हैं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह दरमियान में है। और उन्हें कहा, तुम्हें सलामती हासिल हो। ये खुदावंद यीशु मसीह जो सलामती दे रहे हैं, ये जो लफ्ज़ शालोम है, वो सिर्फ़ किसी एक सलाम नहीं है, बल्कि एक दूसरों के लिए अच्छा चाहना जो है, उनकी सेहत, उनकी मालो दौलत, उनके रिश्ते, उनका काम, हर तरीके से जब हम दूसरों का अच्छा या भला चाहते हैं, उसको वो शालोम कहते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह उनको शालोम कहते हैं। उनको ये जो है वो ये जो एक ऐसा तोहफ़ा देते हैं कि उनकी ज़िंदगी में हमेशा ये खुशी रहे। ये जो वक्त है, ये जो कॉन्टेक्ट है यहाँ पर, वो उस वक्त का है जब पास्का के बाद 50 दिन जो थे, ये जो ईद थी वो पेंतिकोस्त की ईद कहलाती थी। इसको हफ्तों की ईद भी कहते थे, क्योंकि ये 7 हफ्तों के, पास्का के 7 हफ्तों के बाद आते थे। और अगर हम 7 को 7 से ज़रब दें तो वो 49 बनता है। और फिर 50वां दिन जो था वो इस ईद का दिन था। तो उस दिन जो यहूदी थे वो इस बात की ईद भी मनाते थे कि खुदा ने उनको अपना कलाम दिया है, अपना अहकामात दिए हैं,
اس کی عید بھی مناتے، اس تحفے کی عید مناتے تھے۔ یہ عید جو ہے وہ کٹائی کی عید بھی کہلاتی تھی۔ تو بہت لوگ اس عید کے موقع پر جمع ہوتے تھے، اور اس عید کے موقع پر جب جمع ہوتے تھے تو یاد کرتے تھے کہ کیسے انہوں نے جو کاہنوں کے سامنے وہ تحفے، زمین کے تحفے لے کر آنے ہیں۔ اور اس کا ذکر مختلف کتابوں میں، پرانے عہد نامے کے تشنیہ شرح میں اور اس کے علاوہ اور کتابوں میں ذکر کیا گیا ہے کہ وہ جو سرزمین تھی وہ 7 تحفوں کی، 7 پھلوں کی سرزمین تھی جو وہ لے کر آتے تھے، خداوند کو پیش کرنے کے لیے کاہن کے سامنے لاتے تھے۔ اس میں گندم، جو، جو ہے انجیر، انار اور شہد اور کھجور، اور اس طرح کے یہ جو پھل جو تھے وہ اس علاقے میں بہت ہی زیادہ ہوتے تھے، اور وہ ان کا پہلا پھل جو تھا وہ لے کر آتے تھے اور خداوند کو پیش کرتے تھے۔ اور یہ عید تھی، اور اس عید کے موقع پر یہ شاگرد جو تھے اندر بند تھے، جبکہ باقی لوگ جو تھے وہ باہر تھے۔ تو خدا یسوع مسیح ان کے درمیان آ کر ان کو یہ تسلی دیتے ہیں، یہ ان کو خوشی کا پیغام دیتے ہیں، ان کو سلامتی دیتے ہیں، ان کو شالوم کہہ کر اپنے ہاتھوں اور پسلی کو انہیں دکھایا۔ یہ ہاتھوں کو دکھانا جو ہے یہ خدا یسوع مسیح کی شناخت ہے۔ زندہ خدا یسوع مسیح کی شناخت جو ہے وہ ہاتھوں سے اور اس کی پسلی سے۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خدا یسوع مسیح کے کام اس کی شناخت ہیں۔ خدا یسوع مسیح کی پسلی جہاں سے خون اور پانی بہہ نکلا تھا، یاد رہے کہ یہ خون اور پانی کی جو علامت ہے وہ زندگی کی علامت ہے۔ اور پسلی جو ہے، جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ تکوین کی کتاب سے یہ لیا گیا ہے کہ ہفتے کے پہلے دن خدا نے جیسے دنیا کو بنایا پہلے دن، تو یہ وہ پہلا دن ہے جہاں پر خدا یسوع مسیح ایک نئی دنیا کی شروعات کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں اس کو۔ اور وہاں پسلی جو ہے وہ دکھاتے ہیں۔ پسلی سے کیا پیدا ہوا تھا؟ جو تکوین کی کتاب میں، پیدائش کی کتاب میں، وہاں پر عورت کو پیدا کیا گیا تھا۔ یہاں پر خدا یسوع مسیح کی پسلی سے کلیسیا کو پیدا کیا گیا ہے۔ تو خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ پہلا، اس دنیا میں پہلا انسان ہے، پہلے آدم ہے نئی دنیا میں، اور یہ پسلی جو ہے ان کی دلہن جو ہے وہ کلیسیا ہے۔ اور ہاتھ جو ہیں، کیونکہ خدا یسوع مسیح کے ہاتھ جو ہیں وہ ان کی شناخت ہیں۔ خدا یسوع مسیح کے ہاتھوں نے کیا کیا؟ خدا یسوع مسیح کے ہاتھوں نے دوسروں کو برکت دی۔ خدا یسوع مسیح کے ہاتھوں نے ان کی مدد کی۔ خدا یسوع مسیح کے ہاتھوں نے ان کو سہلایا۔ خدا یسوع مسیح کے ہاتھوں نے ان کو اپنے دامن میں جگہ دی۔ خدا یسوع مسیح کے ہاتھوں نے شفا دی۔ یہ خدا یسوع مسیح کے کام ہیں، یہ خدا یسوع مسیح کے ہاتھ ہیں۔ تو خدا یسوع مسیح کہتے ہیں دیکھو میری شناخت جو ہے وہ ان ہاتھوں سے ہوگی۔ یہ ہاتھ جو ہیں وہ مجھے عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ہم شناخت کے لیے اپنا چہرہ دکھاتے ہیں، خدا یسوع مسیح شناخت کے لیے اپنے کام دکھاتے ہیں۔ پس شاگرد خدا یسوع مسیح کو دیکھ کر خوش ہوئے، اور یہاں خدا یسوع مسیح کو وہ دیکھ کر خوش ہوتے ہیں کہ یہ کتنا اچھا ان کو ملتا ہے، ایک دفعہ دوبارہ سے وہ یقین ان کو مل جاتا ہے، ان کو اعتقاد مل جاتا ہے کہ خدا یسوع مسیح کے کام جو ہیں وہ زندہ ہیں، ان کے ذریعے سے ہم نئی دنیا جو ہے وہ شروع کر سکتے ہیں۔ اور پھر خدا یسوع مسیح نے دوبارہ ان کو سلامتی دی، اور پھر انہوں نے کہا جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں۔ تو خدا یسوع مسیح اپنے اس مشن میں، اس کام میں کہتے ہیں کہ باپ نے، خدا یسوع مسیح کا ایک ہی کام تھا کہ وہ ایکچولی 2 کام تھے جب وہ اس دنیا میں آئے۔ ایک تو تھا کہ خدا کی بادشاہت کو، خدا کی بادشاہت کا مطلب ہے جہاں پر انصاف ہو، جہاں پر جو انسان ہیں وہ برابری کے ساتھ جی سکیں، اس بات کی وہ جو ہے دوسروں کو بتانے کے لیے وہ اس دنیا میں ہے۔ اور دوسری بات جو ہے وہ خدا کا جو اصلی، صحیح، حقیقی چہرہ ہے اس کو ہمارے سامنے پیش کرنے کے لیے
وہ اس دنیا میں آئے، اور اس کا چہرہ جو ہے خداوند یسوع مسیح کے ہاتھوں میں نظر آتا ہے، اس کے کاموں میں نظر آتا ہے، کیونکہ خدا کا جو کام ہے وہ صرف اور صرف دینا ہے، اس کے علاوہ اور اس کا کوئی کام نہیں۔ جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں، تو خداوند یسوع مسیح ان کو اپنے مشن میں شامل کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ میرا کام تھا، یہ میں نے کیا، اور اب یہ کام جو ہے وہ میں تمہیں سونپتا ہوں۔ اور یہ کہہ کر ان پر پھونکا۔ یہ ایک دفعہ دوبارہ خداوند یسوع مسیح تکوین کی کتاب میں سے ہم دوبارہ وہ واقعہ لیتے ہیں جب انسان کو مٹی سے پیدا کیا گیا اور اس کے ناک میں، اس کے نتنوں میں خدا نے اپنا دم پھونکا، تو انسان جو ہے وہ جیتی جان بنا، جیتی جاگتی جان بنا۔ تو یہ جو ہے خداوند یسوع مسیح ان انسانوں کو، جو نئے انسان ہیں، ان پر پھونکتے ہیں، ان پر وہ روح دیتے ہیں جو زندگی دیتی ہے، وہ روح جو ان کو وہ مشن میں شامل کرتی ہے جو خداوند یسوع مسیح کا مشن، اس کے ہاتھوں کا مشن، یعنی اس کے کاموں کا مشن، یعنی وہ کام جو اس نے اس نئی دنیا کو پیدا کرنے کے لیے اپنے ہاتھوں سے کیے تھے، جہاں پر اس نے گناہ گاروں کو اپنے گلے لگایا، ان پر ہاتھ اپنا رکھا، ان بچوں کو خداوند یسوع مسیح نے ان کو برکت دی، ان کو شفا عطا کی، یہ کام تو خداوند یسوع مسیح اس پھونکنے کے ذریعے سے یہ ساری جو طاقت ہے وہ ان کو دیتا ہے۔ اور خاص طور پر یہ بات جو ہے خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں جن کے گناہ تم معاف کرو گے ان کے گناہ معاف کیے جائیں گے۔ یہ جو ٹرینٹ کی کونسل تھی وہاں پر اس بات کو سمجھا جاتا تھا کہ شاید یہ جو اعتراف کا ساکرامنٹ ہے وہ کاہنوں کو دیا گیا ہے، اس بات کا یہاں پر ذکر کیا گیا، جبکہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے تمام شاگردوں کو یہ قوت بخشی ہے، معاف کرنے کی قوت۔ یہ معافی ہے کیا؟ یہ معافی بالکل وہی بات ہے جب ہم کہتے ہیں یار جانے دو۔ اگر ہم ایک بات کو پکڑ کر رکھتے ہیں، میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں کہ اگر کسی نے میرے ساتھ ایک مثال ہے، ایک استاد نے میری جو دوسرے بچوں کے سامنے بے عزتی کر دی، مجھے برا بھلا کہا، شاید میں نے کچھ غلطی کی ہوگی، تو وہ بات کو میں نے یاد رکھا، میں نے اس کو چھوڑا نہیں، اس کی وجہ سے میرے دل میں اس استاد کے لیے نفرت یا اچھی جو فیلنگ ہے، اچھی احساس ہے وہ پیدا نہیں، اور میں نے سالوں تک اس کو پکڑ کر رکھا۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں اس کو چھوڑ دو۔ یہ بالکل ایسے ہے کہ ہم ایک رسی جو ہے وہ پکڑتے ہیں، وہ رسی جو ہے ہمارے درمیان ایک رشتہ ہے، اور اگر اس رسی میں گانٹھ بندھ جائے تو وہ گانٹھ جو ہے دونوں طرف سے ہم کھینچتے ہیں، اور جتنا زیادہ ہم کھینچیں گے وہ گانٹھ اتنی زیادہ مضبوط ہوتی جائے گی۔ اب دونوں میں سے ایک کو چھوڑ دینا ہے، دونوں میں سے ایک چھوڑ دے گا تو وہ گانٹھ جو ہے وہ بندھی نہیں رہے گی، وہ اس کی جو سختی ہے وہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ ایک طرف سے دوسرے انسان نے اس کو چھوڑے۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ یہ طاقت میں تمہیں دیتا ہوں کیونکہ تم وہ شاگرد ہو جو میرے ہاتھوں یعنی میرے کاموں کے پیچھے چلتے ہوئے، ان کی مثال لیتے ہوئے تم یہ کام کر سکے، اس لیے میں تمہیں یہ طاقت دیتا ہوں۔ یہ جو خداوند یسوع مسیح کا روح ہے، ان کا جو احساس ہے، ان کا جو جذبہ ہے، ان کی طرح جو کام کرنا ہے، ان کے مطابق، ان کی کلام کے مطابق، یہ وہ روح ہے جو ہمیں یہ طاقت دیتی ہے کہ غیر مشروط محبت جو ہے وہ کیسے کی جاتی ہے۔ چھوڑ دو۔ ہم کتنی دفعہ کہتے ہیں، ایک دوسرے کو کہتے ہیں جب کسی کے ساتھ جھگڑا ہو جاتا ہے تو ہم عام طور پر دوسروں کو یہ دیتے ہیں، تلقین کرتے ہیں، ان کو نصیحت کرتے ہیں، یار جانے دو، چھوڑنا، یہ کیا بات ہے، چھوڑ دو، جانے دو۔ تو یہ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں تمہیں یہ طاقت دیتا ہوں
तुम्हें ताकत देता हूँ। क्योंकि ये जो अपने अंदर हम इसको दबा कर रखेंगे, इसको अपने अंदर रखेंगे, तो ये हमें हमारे अंदर जो है वो ज़ख़म जो है वो कभी शफ़ा नहीं पाएगा। तो जैसे मैं आपको बता रहा था कि ये वो बात है कि अगर हम जाने दें, तो जो मेरे साथ वो बचपन में वाक़या हुआ था उसको मैंने इन सालों में 30 साल 40 साल उसको पकड़ कर रखा। और दूसरी तरफ से वो उस्ताद जिन्होंने ये मेरे साथ किया था, उनको तो भूल भी क्या होगा, और यकीनन उन्होंने ऐसे किया होगा क्योंकि उनके मुताबिक तो ये बिल्कुल सही था। एक बच्चे की तरबियत के लिए अगर उन्होंने दूसरों के सामने मुझे डांटा या मुझे मारा, तो उनके मुताबिक उस वक्त वो बिल्कुल ठीक था। तो ये मैंने वो जो है वो ज़ख़म अपने अंदर पकड़ कर रखा और उसको सालों साल इसको आगे बढ़ाता रहा और उसको शफ़ा याब नहीं होने दिया, उस याद को पकड़ कर। और हर दफ़ा मैं जब उनको याद करता था या देखता था तो वो जो है दर्द मेरे अंदर रहता था। तो खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं उसको छोड़ दो, ये मैं तुम्हें देता हूँ, ये था। बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हम एक सेब का जो दरख्त है, जो या हमारे जो आम तौर पर मिलते हैं, वो बेरी होती है, बेरी के बेर होते हैं। हम जब छोटे थे बेरी के, तो उसको तोड़ने के लिए हम उस पर पत्थर फेंकते थे। तो जो बेरी है वो वापस हमें पत्थर से जवाब नहीं देती थी, बल्कि अपने फलों से जवाब देती थी। तो हम कह सकते हैं कि उसके पास तो और कोई इंतखाब ही नहीं था, वो कुछ और कर और कोई चॉइस नहीं थी, तो वो फल ही देगी ना। तो खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं मेरे शागिर्द होते हुए तुम्हारे पास भी कोई और चॉइस नहीं और कोई इंतखाब नहीं, क्योंकि खुदा को भी हम बुरा भला कहें, जो भी कहें, वो हमें सिर्फ अच्छा ही देगा। और इसी तरह उसके शागिर्द होते हुए, खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द होते हुए, हमें ये रूह दी जाती है, वो रूह दिया जाता है जिसके ज़रिए से हम सिर्फ अच्छा ही जवाब दें। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़िंदगी में ये दिखाया। लोगों ने उनको तमांचे मारे, उनको बुरा भला कहा, उनको सलीब पर चढ़ा दिया, उनका खून बहा दिया, और खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा? आए बाप इनको मुआफ़ कर। ये है गैर मशरूत मोहब्बत, ये है वो मोहब्बत जिसकी खुदावंद यीशु मसीह बात करते हैं। तो आइए वो रूह सूरज पीछे से निकल रहा है, वो उनके बादलों के पीछे से निकल रहा है, जैसे बिल्कुल वो नई रोशनी हमें दे रहा है, नई ज़िंदगी हमें दे रहा है। तो मेरी ये आपके लिए और अपने लिए ये दुआ है कि खुदा हमें उस रूह जिसके ये 7 गुण हैं, जिसकी 7 तोहफ़े हैं, वो 7 तोहफ़ों से उसने हमें नवाजा है कि हम ये तोहफ़े जो हैं अपनी ज़िंदगी में अमल में ला सकें, उन हाथों के ज़रिए से जो खुदावंद यीशु मसीह ने दिखाए, क्योंकि यही खुदा की पहचान है, यही खुदावंद यीशु मसीह की पहचान। तो मेरी ये दुआ है आपके लिए और मेरे लिए कि हम ये इन कामों को आगे बढ़ाते हुए नई दुनिया की क्या शुरुआत कर सकें, उसका आगाज़ कर सकें, और हमसे वो नई दुनिया जो है वो आगे चले। शालोम प्यारे भाई और बहनों, जैसे ये शालोम मैंने कहा, ये ना सिर्फ़ एक सलाम है, ना सिर्फ सलामती देने, बल्कि नेक ख्वाहिशात जिनमें आपकी सेहत, आपके बच्चे, आपके काम और आपका सब कुछ जो है वो इसमें शामिल होता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। शालोम प्यारे भाई और बहनों, बच्चे।